أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الأخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلاس 8 سبجكت 2 توبك كمبيوتر ابتدائي سبب آج جو سبق پڑھنا ہے کمپیوٹر یا کیلکولیٹر کی ایک بہت پرانی ابیکس ہے کیلکولیٹر ہو یا کمپیوٹر ہو اس کی پرانی شکل جو ہے ابیکس ہے ابیکس لکڑی کے چوکور فریم میں بندے تاروں میں پروئے لکڑی کے گول گول گٹھوں کا نام ہے ابیکس کیا ہے لکڑی کے چوکور فریم میں بندے تاروں میں پروئے لکڑی کے گول گول گٹھے اسی کا نام ہے ہر تار میں 10 گٹھے یا موتی پرو دیے جاتے ہیں ہر گٹھے میں ہر تار میں 10 گٹھے موتی پروئے جاتے ہیں جن کے ذریعے جمع کرنے یا گھٹانے کا کام آسان ہو جاتا ہے جن کے ذریعے جمع کرنے کا یا گھٹانے کا کام آسان ہو جاتا ہے ابیکس ہزاروں سال سے چین اور مصر میں استعمال ہوتا آ رہا ہے آج بھی بہت سے ملکوں کے دکاندار اس کا استعمال کرتے ہیں آج بھی بہت سے دکاندار جو ہیں مختلف قسم کے دکان ملکوں کے دکاندار استعمال کرتے ہیں 1919 کے لگ بھگ پہلا الیکٹرانک کمپیوٹر بنا تھا 1919 میں لگ بھگ پہلا الیکٹرانک کمپیوٹر بنا تھا دوسری عالمگیر جنگ میں فوجی مقاصد کے لیے کمپیوٹر کی ضرورت محسوس کر کے اس جدید کاج پر زیادہ توجہ دی گئی ہے دوسری عالمگیر جنگ میں ہیں جو مقاصد کے لیے کمپیوٹر کی ضرورت کو محسوس کر کے اس جدید کاج پر زیادہ توجہ دی گئی اور ایسے کمپیوٹر بنائے گئے جو صرف ریاضی کے سوال ہی حل نہیں کر سکتے تھے ایسے کمپیوٹر نہیں بنائے گئے جس سے ریاضی کے سوال ہی نہیں حل کر سکتے بلکہ ان کی یاداشت میں بہت سی معلومات رکاوٹ کی جا رہی ہے آج کے زمانے میں ایسے کمپیوٹر ایجاد ہو چکے ہیں جو شطرنج کھیل سکتے ہیں آج کے زمانے میں جو کمپیوٹر ایجاد ہوئے ہیں اس سے شطرنج بھی کھیلا جا سکتا ہے موسیقی کی دنیا بھی بنا سکتے ہیں مصوری کر سکتے ہیں مصوری اور ریاضی کے پیچھے پیچھے سوال بھی سیکنڈ کے ہزاروں اس میں حل کر سکتے ہیں. Grazie.